نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. ایمان والا بندے کی جو قدر و منزلت ہے اللہ کی نگاہ میں, اس پر احادیث مبارکہ کی جا رہی ہے. گزشتہ کل جو بات چل رہی تھی جس میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص دنیا کی سختیوں میں سے کسی مسلمان کی تنگی اور سختی کو دور کرے تو اللہ جل شانہ قیامت کے دن وہاں کی سختیاں اسے دور کر دے گا, اور جو شخص کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کی پردہ پوشی کریں گے, اور اللہ تعالیٰ اس وقت تک اپنے بندے کی مدد کرتا ہے. یہ بڑی اہم بات ہے, اللہ تعالیٰ اس وقت تک اپنے بندے کی مدد کرتا ہے جب تک وہ اپنے بھائی مسلمان کی مدد کرتا رہتا ہے. اس لیے اللہ کی مدد کو لینے کا راستہ, ذریعہ, طریقہ یہی ہے کہ آدمی اپنے بھائی مسلمانوں کی مدد کرتا رہے, جس طرح بھی بن پڑے اور جس کی جو بھی حیثیت ہو تو اپنے بھائی مسلمانوں کی مدد کرتا رہے. اور پھر اس مدد کرنے میں بھی یہ چیز ہے کہ اس سے جس کی مدد کر رہا ہے ایک تو کبھی احسان نہ جتائے, اپنے زیر بار نہ کرے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے بدلے کی توقع نہ رکھے, بدلے کی, صلے کی, کہ بھئی میں اس کے ساتھ بھلائی کر رہا ہوں تو یہ بھی میرے ساتھ بھلائی کرے. نہیں, تو پھر تو وہ تو مکافات ہو گئی, بدلہ ہو گیا نا. صلہ تو اللہ سے لینا ہے, تو جو کرے اللہ کی رضا کے لیے کرے, اور کر کر بھول جائے کہ کیا بھی تھا یا نہیں کیا تھا, اس طرح سے بھول جائے اور نظر اللہ پر رکھے کہ میں نے اس کا بدلہ, اس کا صلہ کسی مخلوق سے نہیں لینا, میں نے یہ صلہ تو اللہ سے وصول کرنا ہے. بس جب ایک دل کی یہ کیفیت انسان کی ہو جاتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد, اس کی نصرت قدم قدم پر انسان کو محسوس ہوتی ہے کہ اللہ کس طرح سے بگڑے کاموں کو بنا دیتا ہے, کس طرح سے اللہ مشکلات سے نکال دیتا ہے. اور اس کا سبب وہی ہوتا ہے کہ کسی کی دعا اس کو لگ گئی, کسی مشکل زدہ کی مشکل کو دور کر دیا, مصیبت زدہ کی مصیبت کو دور کر دیا. اب اس نے دل سے دعا دے دی, وہ دعا اللہ کے ہاں مقبول ہو گئی. اب اسے معلوم بھی نہیں ہے کہ کس کی دعا میرے پیچھے کام کر رہی ہے, کون سا اللہ کے راستے میں دیا صدقہ خیرات کام کر رہا ہے. اس لیے کر کے بھول جانا چاہیے اور نظر اللہ پہ رکھنی چاہیے کہ صلہ جو ہے وہ اللہ دے گا. آج بہت سے لوگ اگر کسی سے تعاون کرتے بھی ہیں تو پھر اسے اپنا زیر بار رکھتے ہیں, اس کے اوپر احسان رکھتے ہیں کہ جی ہم نے ایسا کیا ہے, اور یہ بہت ہی غریبی علامت ہے کہ کسی کو اپنا زیر بار کرنا. دوسری روایت حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن جو کچھ بھی اخراجات کرتا ہے اس کو اس پر ثواب دیا جاتا ہے, سوائے اس خرچے کے جو ضرورت و حاجت سے زیادہ اور مٹی وغیرہ میں خرچ کیا جاتا ہے. یعنی جتنی انسان کو ضرورت ہے اب اس ضرورت سے زیادہ فضولیات کے اندر خرچ کرے, ایک چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے اور فضول چیزوں کے اندر اپنے پیسے کو ضائع کر رہا ہے,
اس پر تو اللہ اجر نہیں دیتا کہ ضرورت سے زیادہ خرچ کر رہا ہے، پھر اس کو بچت کرنی چاہیے، پیسے کو بچا کر رکھنا چاہیے. یا بہت سے لوگوں کو شوق ہوتا ہے تعمیرات کا کہ بس فضول تعمیرات میں تعمیرات کرتے چلے جا رہے ہیں، ایک مکان بنایا دوسرا مکان بنایا، ضرورت ہے نہیں تو اس پر خرچ کرنے کا ثواب نہیں ملتا. لیکن اس کے علاوہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن جو کچھ بھی خرچ کرتا ہے اس کو اس پر ثواب دیا جاتا ہے. وہ اردو کی کہاوت ہے نا کہ آم کے آم اور گٹھلیوں کے دام. مومن جو ہے ہر حال میں فائدے میں ہے. بھئی پیسہ خرچ کرتا ہے تو پیسہ خرچ کر کے اپنی سہولت کی چیز لیتا ہے، اپنے بیوی بچوں کی سہولت کی چیز لیتا ہے، اپنے ماں باپ پہ خرچ کرتا ہے. تو پیسہ خرچ تو کیا تھا اپنے فائدے کے لیے اور اس سے اپنی ضرورت کو پورا کیا، تو پھر ثواب کس بات کا ہے؟ لیکن اللہ اتنا مہربان ہے کہ اس پیسے کو جب یہ جائز جگہ پہ خرچ کر رہا ہے اور حقوق کی ادائیگی کے اندر یہ خرچ کر رہا ہے تو اللہ اس پہ اجر دیتا ہے. کیونکہ اگر اس پیسے کو ناجائز جگہ پہ خرچ کرتا تو گناہ ملتا. اب جب ناجائز سے بچا کر جائز جگہ میں ضروریات کے اندر خرچ کر رہا ہے، اللہ اس خرچ کرنے پر بھی اسے اجر عطا فرماتا ہے. اور اسی طرح اپنے اہل و عیال پہ خرچ کرنا، آج اس میں لوگ بخل کرتے ہیں کہ فضولیات میں تو بہت پیسہ اڑا دیتے ہیں، یاریاں دوستیاں ہوٹل بازی چائے یہ الا بلا ہزارہ روپے اس کے اندر اڑا دیتے ہیں. لیکن جب بیوی بچوں کی ضروریات کا مرحلہ آتا ہے تو بخیل بن جاتے ہیں. اب وہاں پہ خرچ کرتے ہوئے جو ہے وہ تکلیف ہوتی ہے کہ بار بار یہ چیز ایسے تھی وہ چیز ایسے تھی، ابھی تو فلاں چیز لایا تھا، ابھی تو یہ کیا تھا. تو یاد رکھیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک تو وہ دینار یا درہم ہے کہ جو اللہ کے راستے میں انسان خرچ کرتا ہے، اور ایک وہ پیسہ ہے جو اپنی ضروریات پر، اپنے بیوی بچوں پر، اپنے اہل خانہ پہ خرچ کرتا ہے. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا پیسہ ہے اس سے زیادہ ثواب کس پر ملتا ہے؟ جو اپنے اہل و عیال کے اوپر خرچ کرتا ہے. اور وجہ یہ ہے کہ یہ حقوق کے اندر خرچ کر رہا ہے، اس کا حق اس کے ذمے ہے، حق وابستہ ہے، اور جب اس حق کی ادائیگی کے اندر خرچ کر رہا ہے اللہ اس پہ زیادہ اجر عطا فرماتا ہے، زیادہ اس پہ قرب انسان کو حاصل ہوتا ہے. اور ایک حدیث میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاں حقوق ادا کرنے کے اتنے فوائد اور منافع ہیں تو وہیں پر یہ بھی ہے کہ آپس کے تعلقات میں کبھی کوئی ناچاکی آ گئی، کوئی کشیدگی آ گئی، قطع کلام ہو گیا، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ہر موقع پر ہماری رہنمائی کی ہے کہ یہ نہیں ہے. اور زندگی گزارنی کس طرح سے ہے؟ زندگی گزارنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بس جیسے میرا جی چاہے میں اپنی زندگی گزاروں، جیسے آپ کا جی چاہے آپ اپنی زندگی گزاریں. نہیں، زندگی گزارنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے حکموں کے تابع، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے تابع ہمیں اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے. اور انبیاء کو بھیجے جانے کا مقصد بھی یہی ہے. اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت ہمارے ساتھ ہے ایک امتی کی، اس کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ہمیں ہر ہر موقع پر دیکھنا چاہیے کہ میرا عمل صحیح ہے یا غلط ہے، اور اس عمل کو جانچنے اور پرکھنے کے لیے جو کسوٹی ہے وہ انسان کی طبیعت نہیں ہے، وہ شریعت ہے. اس شریعت کی کسوٹی پر جانچنا اور پرکھنا چاہیے. اور جب شریعت کی کسوٹی پر جانچتا اور پرکھتا ہے تو پھر اسے احساس ہوتا ہے کہ میرا یہ کام، میرا یہ کلام، میری یہ ملاقات، میرا یہ برتاؤ، میرا رویہ کیا ایسا ہے کہ عند اللہ میں سرخرو ہو جاؤں، اللہ کے سامنے کامیاب ہو جاؤں. اگر دل یہ کہتا ہے کہ ہاں تو اللہ کے سامنے کامیاب ہو جائے گا تو ٹھیک ہے، اور اگر دل یہ کہتا ہے کہ نہیں تیرے اس معاملے کے اندر خرابی ہے، تیرے برتاؤ میں، تیرے رویے میں، تیری ملاقات میں اگر اس کے اندر کوئی خرابی ہے کہ تو اللہ کے سامنے کامیاب نہیں ہو سکتا، تو پھر اپنی طبیعت سے پیچھے ہٹ کر اس شریعت کے دامن کو تھامنا چاہیے اور شریعت کی رہنمائی کے اندر چلنا چاہیے. تو اس حدیث مبارکہ میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے اپنے بھائی مومن سے ایک سال تک قطع تعلق کر لیا، ایک سال تک قطع تعلق کر لیا یعنی قطع کلام کر لیا، ملنا جلنا ختم کر دیا،
تو یہ ایسا ہی ہے جیسا کہ اس کا خون بہا دیا، یعنی اس کو قتل کر دیا، یعنی ایک سال قطع کلام کرنا ایسا ہے جیسے کسی بھائی مسلمان کو قتل کر دینا، قتل کا گناہ لکھا جائے گا۔ شریعت نے کہاں تک اجازت دی ہے؟ انسان ہے، کبھی آپس کے ماحول میں میاں بیوی ہے، اولاد والدین ہے، کوئی بھائی بھائی ہیں، بہن بھائی ہیں، کوئی رشتہ دار ہے، کبھی کوئی ناگواری پیش آ جاتی ہے، کوئی تلخیاں آپس میں ہو جاتی ہیں، تو شریعت نے کہا کہ بھئی ٹھیک ہے، 3 دن تک تو تمہیں اجازت ہے کہ تم 3 دن تک تو قطع تعلق یا قطع کلام کر سکتے ہو۔ اور اس پر علماء نے بڑی بحث کی ہے کہ یہ 3 دن کی مقدار جو رکھی ہے یا 3 دن کی جو تعداد رکھی ہے، آخر یہ کیوں رکھی ہے؟ اس پر بڑی طویل بحث ہے۔ کہا کہ یہ 3 دن اللہ انسان کا پیدا کرنے والا ہے نا، تو اللہ انسان کی فطرت کو پہچانتا ہے کہ اس کی فطرت میں کیا چیز ہے، اور اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں، جو تعلیمات ہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ عین انسانی فطرت کے مطابق ہے اور اس کی فطرت سے قریب ہیں۔ تو جب کسی سے کوئی ناچاکی ہوتی ہے، اس کا سبب کوئی ناگواری ہوتی ہے، کوئی جذبات ہوتے ہیں، کوئی غصہ ہوتا ہے، تو اس پر تحقیق کی، اس پہ ریسرچ کی کہ 3 دن کی جو شریعت نے اجازت دی ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، 3 دن تک تم قطع کلام کر سکتے ہو، 3 دن تک قطع تعلق کر سکتے ہو، تو یہ 3 دن کی تعداد اس لیے رکھی کہ انسان کا مزاج میں کتنا ہی غصہ ہو، جذبات ہو، 3 دن میں طبیعت اعتدال پہ آ جاتی ہے۔ تو شریعت نے گویا کہ 3 دن تک اس کے عذر کو تسلیم کیا کہ اس کا طبیعت کا غصہ ہے، تیزی ہے، جذبات ہیں، جو کچھ بھی ہے، تو 3 دن تک تو معاف ہے، 3 دن کے عذر کو شریعت نے تسلیم کیا، یا سامنے والے کو تنبیہ کرنا مقصود ہے، تو 3 دن کے عذر کے بعد اگر اس نے قطع تعلق رکھا یا قطع کلام کیا تو گناہ لکھا جائے گا، اور 1 مہینہ اگر قطع کلام کی حالت میں گزر جائے، قطع تعلق کی حالت میں گزر جائے، تو پھر حدیث میں آتا ہے کہ اس کی دعائیں آسمان پر نہیں جاتی، بس سر سے اوپر اس کی دعائیں نہیں جاتی، پھر یہ کیفیت ہوتی ہے۔ اور 1 سال اگر گزر جائے تو پھر جیسے اس حدیث میں فرمایا کہ ایسا ہے جیسے اپنے بھائی مسلمان کا خون بہا دیا۔ اور اس میں بھی جو پہل کرنے والا ہے اس تعلق کے جوڑنے میں، وہ اللہ کے نزدیک زیادہ محبوب ہے، زیادہ پیارا ہے، کیونکہ انسان کی انا یہ کہتی ہے، اس کے اندر جو ایک انا ہے نا، تکبر، بڑائی، میں، وہ چاہتا ہے جی میں کیوں جھکوں، دوسرا جھکے نا میرے سامنے، میرا بھائی جھکے، یا میں کسی، اب خاص کر میاں بیوی کے تعلقات کے اندر، کہ ایسے ایسے واقعات پیش آتے ہیں کہ 1-1 سال، 2-2 سال گزر جاتے ہیں ایک گھر کے اندر رہتے ہوئے، اور میں خود ایسے واقعات کا شاہد ہوں، مجھ تک یہ واقعات پہنچے کہ آپس میں میاں بیوی کی بول چال نہیں ہے، ایک گھر میں رہتے ہیں، بس شوہر نے سمجھ رکھا ہے کہ پتہ نہیں وہ گھر کا کوڑا کرکٹ ہے کیا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ 1-1 سال جس گھر میں ایسا گزر جائے کہ بیوی سے شوہر بات نہ کرے، ہم کلام نہ ہو، وہاں پہ اولاد کی تربیت کیسے ہوگی، اس گھر کا ماحول کیسا ہوگا؟ یہ تو میاں بیوی کا تعلق ایسا ہے کہ یہ زندگی کی گاڑی کے 2 پہیے ہیں، اور یہ دونوں پہیے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، کسی 1 پہیے کے اندر اگر رکاوٹ آ جائے تو گاڑی جام ہو جاتی ہے، رک جاتی ہے۔ اور سب سے بڑا جو نقصان ہے، وہ سب سے بڑا نقصان جو ہوتا ہے وہ اولاد کا ہوتا ہے، اولاد کی تربیت بگڑ جاتی ہے، جو ماحول اور جو کشیدگی، جو تلخی اولاد اپنے گھر میں اپنے ماں باپ کی دیکھتی ہے، ان کے اندر وہ چیزیں ریکارڈ ہو جاتی ہیں۔ اور 1 عرصے کے بعد جب بچہ 13 سال کی عمر سے نکلتا ہے، اب اس کے اندر ایک شعور پیدا ہو جاتا ہے، ایک تحریک پیدا ہو جاتی ہے نا، 12-13 سال کا بالغ ہو جاتا ہے۔ اب 13 سال کا مطلب کیا ہے؟ بالغ ہو گیا، اس کے اندر ایک تحریک پیدا ہو گئی، اب اس کے بعد جو کچھ اس کے اندر ریکارڈ ہوا تھا نا، وہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، ماں باپ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، کبھی ماں کی طرح ہو جاتا ہے، کبھی باپ کی طرح ہو جاتا ہے۔ اب ان دونوں کے لیے ایک نئی آزمائش شروع ہو جاتی ہے کہ جو اولاد راحت کا ذریعہ ہونا چاہیے تھی، آنکھوں کی ٹھنڈک ہونا چاہیے تھی، وہ اولاد تو مقابلے پہ آ رہی ہے، وہ اولاد تو جواب دے رہی ہے۔
اب والدین پریشان ہے کہ جی کیا ہو گیا، تو بھائی قصور آپ کا ہے کہ جو زمانہ اس کی تربیت کا تھا اس زمانے میں تربیت نہیں کی، آپس کے لڑائی جھگڑے میں لگے رہے، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں لگے رہے، برا بھلا کہنے کے اندر لگے رہے، اپنے جذبات کو اپنے غصے کو قابو میں نہ کیا. اب نتیجہ اس کا یہ ہے کہ جو تمہاری اصل کمائی ہے، مال انسان کی اصل کمائی نہیں ہوتا، اصل کمائی انسان کی اولاد ہوتی ہے، کیونکہ اولاد اس کی شناخت ہے، مال اس کی شناخت نہیں ہے، مال آج ہے کل نہیں ہے، اصل شناخت انسان کی اولاد ہے. کہ اگر انسان نیک اولاد چھوڑ کے دنیا سے جاتا ہے تو وہ نیک اولاد اس کے مرنے کے بعد بھی اس کے لیے نیک نامی کا ذریعہ ہوتی ہے، اور وہ نیک اولاد اس کے لیے صدقہ جاریہ ہوتی ہے کہ جو نیکی اولاد کرتی ہے اس کا ثواب ماں باپ کو پہنچتا ہے. تو یاد رکھیے کہ آج مال کی دوڑ میں تو انسان بہت آگے نکلنا چاہتا ہے، لیکن یہ مال کس کام کی چیز ہے؟ مال تو میل سے ہے، تو میل کوئی قابل تعریف چیز نہیں ہوا کرتی. اولاد انسان کی شناخت ہے، پہچان ہے، اس کو سینے سے لگا کے رکھنا چاہیے، اس کی حفاظت کرنی چاہیے کہ کہیں ماحول سے متاثر ہو کر، گھر کی تلخیوں سے متاثر ہو کر کہیں یہ اولاد ہمارے ہاتھ سے نہ نکل جائے، کہیں ہماری شناخت نہ بگڑ جائے. پھر لوگ پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ کہتے فلاں باپ کا بیٹا ہے، فلاں خاندان کا فرد ہے، اچھا اس کے ماں باپ بھی ایسے تھے، جبھی تو یہ ایسا ہے. پھر کبھی اساتذہ کی نسبت بدنام ہوتی ہے، کہتے یہ فلاں جگہ سے پڑھا ہے نا، فلاں استاد کا شاگرد ہے، تو یہ ایسا ہے. تو بھائی استاد کا کیا قصور تھا، ماں باپ کا کیا قصور تھا، حرکت اس نے کی نسبت بڑوں کی بدنام ہو گئی، یا کسی پیر سے مرید ہے، اب کوتاہی اس کی ہے، بد اعمالی اس کی ہے، نسبت بدنام. جی فلانے کا مرید ہے یہ، اور یہ ایسے حرکتیں کرتا ہے، ایسے کام کرتا ہے، تو نسبت بڑوں کی بدنام ہو جاتی ہے. اس لیے اپنے بڑوں کی نسبت کا خیال کرنا چاہیے، تو آپس کے تعلقات کے اندر کبھی ایسی نوبت نہیں آنی چاہیے. وہ کہتے ہیں نا کہ نو ریٹرن پوائنٹ، کسی ایسی جگہ پہ پہنچ جانا کہ جہاں سے واپسی ممکن نہ ہو، ایسا اقدام کبھی نہیں کرنا چاہیے. جھک جانے میں، معافی مانگ لینے میں، پہلے ہم کلام ہو جانے میں بڑی عافیت ہے کہ انسان اپنی انا کو پامال کر دے. اور آسان سی بات ہے کہ شریعت ہم سے اس بات کا تقاضا نہیں کرتی کہ ہر آدمی سے آپ دوستی رکھو، یا ہر آدمی سے آپ کوئی خاص قسم کا قریبی تعلق رکھو، یہ تو آپس کی مناسبت پر ہوتا ہے. ہاں بعض تعلق ایسے ہیں، جیسے میاں بیوی کا تعلق ہے، اولاد اور والدین کا تعلق ہے، یہ تو خاص تعلق ہے، لیکن شریعت قطع کلام کی اجازت نہیں دیتی، قطع رحمی کی اجازت نہیں دیتی. بس کم از کم اتنا تعلق تو ضرور رکھنا چاہیے کہ جو ایک عام مسلمان کا حق ہے. اور وہ عام مسلمان کا حق کیا ہے؟ کہ جب بھائی مسلمان کا آمنا سامنا ہو تو سلام کرو، اور سلام کرنے میں پہل کرو. یہ مت سوچو کہ مجھے سلام کرے، نہیں، آپ سلام کے اندر پہل کرو، اس میں اجر بھی زیادہ ہے اور اس میں کثرِ نفسی بھی ہے. تو سلام کے اندر پہل کرو. جب بھائی مسلمان بیمار ہو تو اس کی عیادت کو جاؤ، اس کی مزاج پرسی کرو. یہ نہیں کہ کوئی مالدار ہے تو چلے گئے، کوئی غریب ہے تو اس کو چھوڑ دیا، نہیں، ہر ایک کے پاس جاؤ. جب وہ بھائی مسلمان دعوت کرے اس کی دعوت کو قبول کرو. اگر اسے چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے، اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہو. اگر اس کا انتقال ہو جائے تو اس کی تجہیز و تکفین کے اندر شرکت کرو، نماز جنازہ میں شرکت کرو. تو یہ بھائی مسلمان کے، عام مسلمانوں کے حقوق ہیں. تو اگر کسی سے انسان خاص تعلق نہیں رکھنا چاہتا، انسان ہے، طبیعت گوارا نہیں کرتی، تو شریعت بھی اسے مجبور نہیں کرتی کہ آپ کو خاص تعلق رکھو. لیکن اتنا ضرور کرنا چاہیے کہ جو ایک عام مسلمان کا حق ہے، کم از کم اس کو تو ادا کرنا چاہیے کہ جب بھائی مسلمان کا آمنا سامنا ہو، یہ نہ ہو کہ چہرہ پھیر کے نکل جائے، کہیں راستہ بدل کے نکل جائے، کہ اب یہ سامنے سے آ رہا ہے، سلام سلام کرنا پڑے گا، چلو راستہ کاٹ دو. نہیں، پھر سلام کرنا چاہیے. بیمار ہو جائے تو مزاج پرسی کرنی چاہیے، یہ عام مسلمان کا حق ہے. تو یہ قطع کلامی، گھر کے ماحول کی تلخی، یہ بڑے گناہ میں سے ہے، جو کہ معمولی بات نہیں ہے. اس لیے اپنی انا کے لیے اپنے رشتوں کو قربان نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس انا کو قربان کر کے رشتوں کو جوڑنا چاہیے. اور شریعت جوڑ کو پسند کرتی ہے، شریعت توڑ کو پسند نہیں کرتی. اللہ کو جوڑ پسند ہے، اللہ کو توڑ پسند نہیں. اور جوڑنے والا انسان بھی اللہ کو پسند ہے، توڑنے والا انسان اللہ کو پسند نہیں.
اسی طرح سے جہاں پر اللہ نے کی نظر میں ایمان والوں کا رتبہ اور مقام ہے کہ اللہ کے اللہ جل شانہ کے نزدیک مومن کا جو مرتبہ اور مقام ہے وہ روز روشن کی طرح واضح ہو جاتا ہے جتنی احادیث مبارکہ گزری ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایمان والے بندے کا کیا مرتبہ اور مقام ہے. اور ظاہر ہے کہ مالک الملک کے نزدیک اللہ مالک الملک ہے, ساری کائنات کا مالک ہے. گوشت پوشت کے اس ڈھانچے کا جو رتبہ اور مقام ہے کس وجہ سے ہے؟ بھائی جو گوشت پوشت جو ڈھانچہ جو یہ جسم ہمارے پاس ہے, کافر کے پاس بھی ایسا ہی ہے. ایسا تو نہیں کہ ہمارا کوئی الگ سے ہے اور ان کا کوئی الگ سے ہے, یہی ہے نا. تو یہ فرق ایسا کیوں ہے؟ اس کا سبب صرف ایمان اور اسلام ہے, اور یہ اس کا ثمرہ اور پھل ہے کہ اللہ ایمان والے سے محبت کرتا ہے, ایمان والے کو اللہ چاہتا ہے, ایمان والے کا مرتبہ اس کی نظروں میں بلند ہے. کس وجہ سے؟ اس گوشت پوشت کی وجہ سے نہیں, اس رنگ کی وجہ سے نہیں, کسی زبان کی وجہ سے نہیں, عربی اجمی کی وجہ سے نہیں, بلکہ ایمان اور اسلام کی نسبت ایسی ہے اس کا یہ ثمرہ ہے. چونکہ ایمان اور ایقان کی برکت سے اس شخص کا شمار خدائی سلطنت کے وفاداروں میں ہوتا ہے. جیسے حکومتیں ہوتی ہیں نا, تو حکومتوں میں ایک آدمی حکومت کا وفادار ہے تو حکومت اس سے قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے کہ بھئی یہ وفادار ہے, اور ایک آدمی حکومت کا باغی ہے, اس باغی کے اوپر نظر رکھی جاتی ہے. اگر خلاف قانون حرکت کرتا ہے پکڑ کے قید کر دیا جاتا ہے. کس وجہ سے؟ کہ یہ باغی ہے. تو فرماتے ہیں کہ ایمان اور ایقان کی برکت سے اس شخص کا شمار خدائی سلطنت کے وفاداروں میں ہوتا ہے. کیسے وفاداروں میں ہوتا ہے؟ کہ اس کے دل میں ایک فکر ہے. کس وجہ سے فکر ہے؟ ایمان کی وجہ سے فکر ہے کہ میں نے کوئی کام ایسا نہیں کرنا کہ جس سے میرا اللہ ناراض ہو جائے. اللہ کی رضا اس کے نزدیک ہر کام پر مقدم ہوتی ہے. لہذا احکم الحاکمین کی طرف سے ان پر انعامات و احسانات کی بارش بالکل قرین قیاس ہے کہ یہ چونکہ وفادار ہے, اور وفادار پر انعام اور انکرام ہوتا ہی ہے. جیسے ایک بیٹا باپ کا وفادار ہو, ایک نافرمان ہو, تو ظاہر ہے کہ باپ کی توجہ کس پر ہوتی ہے؟ جو وفادار ہے باپ اس سے خوش ہوتا ہے اور اسے کچھ دینا چاہتا ہے, اور جو نافرمان ہے کہتا ہے اس نافرمان کو کیا دیا جائے, اور یہ تو ضائع کر دے گا, یہ تو ناقدری کرے گا. باپ کا دل بھی اسے کچھ دینے کو نہیں چاہتا, اس لیے باپ بھی فرما بردار سے محبت کرتا ہے, اور اللہ بھی اپنے فرما بردار سے محبت کرتا ہے. اور وہ فرما برداری کس چیز سے آتی ہے؟ ایمان سے, اسلام سے, ایمان سے, ایقان سے وہ فرما برداری آتی ہے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى, انك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك, واجعل موتنا في بلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما, خطایا سے درگزر فرما. یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما, اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما, اور رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں جوڑنے والا بنا, توڑ سے ہماری حفاظت فرما, خلق خدا سے محبت کرنے والا بنا, نفرت سے عداوت سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ تیری مخلوق سے محبت کرنے والا بنا, ادائے حقوق اور حفظ حدود کی یا اللہ توفیق عطا فرما,
یا اللہ حق مسلم کے ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، بڑوں کا اکرام کرنے والا بنا، چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا، خلق خدا سے درگزر کرنے والا بنا، اچھے اخلاق کا، اچھے کردار کا، اچھی گفتار کا ہمیں حامل بنا۔ یا اللہ دلوں میں نرمی، عاجزی، زاری پیدا فرما، عار کو، استکبار کو، عجب خود پسندی کو، تکبر اور بڑائی کو یا اللہ دلوں سے نکال دے، دلوں میں تواضع پیدا فرما دے، عاجزی پیدا فرما دے۔ اے اللہ تو اپنے سامنے جھکنے والا ہمیں بنا دے۔ یا اللہ دلوں سے بغض کو، کینے کو، حسد کو نکال دے، اچھے اخلاق سے یا اللہ آراستہ فرما دے، ظاہری باطنی ہر قسمی یا اللہ ترقیات عطا فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو غیب پورا فرما، سب کے علم میں، عمل میں، رزق میں خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما۔ یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا۔ یا اللہ اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما۔ یا اللہ ہر امید کو اپنی ذات سے وابستہ کرنے والا بنا۔ یا اللہ ایمان کی ترقی، اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی معذوری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا۔ یا اللہ معاشی، معاشرتی، اخلاقی استحکام یا اللہ اس ملک میں عطا فرما۔ یا اللہ بارش اور سیلاب کے جو متاثرین ہیں ان کی دستگیری فرما۔ یا اللہ اپنی تائید اور نصرت کو شامل حال فرما، بے یار و مددگار نہ فرما، اپنی مدد کو یا اللہ ہمارے شامل حال فرما، سب کی حفاظت بھی فرما، کفالت بھی فرما، ضروریات کو یا اللہ غیب پورا فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو یا اللہ قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے یا اللہ سوال کی ذلت سے بچا۔ یا اللہ سب کے گھروں میں چین، سکون، عافیت، راحت عطا فرما، آپس میں محبت، الفت پیدا فرما، نفرت کو، عداوت کو دور فرما۔ یا اللہ گھروں کے ماحول کو جنت نشاں بنا۔ یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے راحت کا ذریعہ بنا۔ یا اللہ اولاد کو کسی کے لیے آزمائش نہ بنا، امتحان نہ بنا۔ یا اللہ ہم کمزور ہیں، ضعیف ہیں، ہر امتحان سے، آزمائش سے، ہر ابتلا سے، اپنی شامت اعمال سے یا اللہ تیری پناہ چاہتے ہیں۔ اے اللہ تو ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، اپنی حفاظت میں لے لے۔ یا اللہ سب کو اپنی اولادوں کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما۔ یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، ہمیشہ اپنے سے مانگنے والا بنا، ہمیشہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنی بارگاہ میں مستجاب دعوات بنا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وجزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين برحمتك۔